बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज काफ़ी दिनों के गैप के बाद आपसे मुखातिब हो रहा हूँ। तो उसकी वजह थी एक हादसा हुआ, और इंसान हादसों से बहुत कुछ सीखता है। और आज की वीडियो मैं चाहता था उसी हादसे के पहलू मुख्तलिफ जो हैं उसके ज़रिए आप तक एक मैसेज पहुँचाऊँ, जो अभी चंद दिन पहले एक प्रैक्टिकली तजर्बा था ज़िंदगी का। तो मैं चाहता हूँ उसके ज़रिए आप तक एक मैसेज पहुँचा दूँ। कुछ दिन पहले मैं यहाँ से जा रहा था, तो मैं हमेशा लोकल ही सफ़र करता हूँ, ट्रैवलिंग होती है मेरी, तो उसकी वजह भी एक ख़ास होती है कि मुआशरे के मुख्तलिफ़ पहलू जो जो आम ज़िंदगी, आम इंसान अपनी ज़िंदगी गुज़ारती है, तो उसके मुख्तलिफ़ पहलू जो कायनात में हैं, उस पे हमेशा मैं गौर व फ़िक्र करता रहता हूँ और देखता हूँ, और एक एहसास का जज़्बा और एक फ़ीलिंग, एक तड़प, एक एहसास वो इंसान के अंदर पैदा होता है। मैं जा रहा था प्रैक्टिकली रोड के ऊपर ही, रात टाइम था कोई 8:30 बजे का। तो इस गुफ्तगू को बताने का मकसद है, उसका पर्पज़ है, मैं आप तक 2-3 मैसेज पहुँचाना चाह रहा हूँ, जो मैंने इससे लेसन लिए। तो वो मैं चाहता हूँ चलें आपको भी ज़िंदगी में फ़ायदा होगा। जितना मैं पछतावा किया और जितना मुझे डिस्टर्बेंस हुई, तो मैं चाहता हूँ किसी और के साथ ना हो। तो मैं जा रहा था, तो मेरी रूटीन है कि मैं अपना वक़्त का ज़िया नहीं करता, और मैं हमेशा उससे कुछ न कुछ आउटपुट लेता हूँ। तो मैं हमेशा पैदल चल रहा होता हूँ, तो मैं हैंड फ्री लगा लेता हूँ, कुछ सुनने की कोशिश करता हूँ, कुछ टॉपिक्स अपने क्लियर करने की कोशिश करता हूँ, कुछ इन्फॉर्मेटिव चीज़ें, इस तरह की मुख्तलिफ, यानी टाइम मैं ये नहीं करता कि टाइम स्पेंड हो जाए। ट्रैवलिंग में भी मेरा यही होता है कि मैं हमेशा कोई न कोई चीज़ लेसन सुन रहा होता हूँ, कुछ न कुछ सीख रहा होता हूँ। तो मैं जा रहा था, तो मैं वीडियो एडिटिंग करता ही जा रहा था रोड के ऊपर ना। तो पीछे से बाइकर आए और उन्होंने देखा कि मौका है। मेरी गलती है, इस पे मैं हमेशा अपनी गलती तस्लीम करता हूँ। और वहाँ पे मैं एडिटिंग मोबाइल पे पैदल चलते हुए एडिटिंग करता जा रहा था। अब वो पीछे से आए हैं और उन्होंने रोका, और उनके पास अ, गन वग़ैरह भी थी और सारा कुछ। तो उन्होंने रोका और उन्होंने मोबाइल छीना मेरे से। तो मोबाइल मैंने बस ट्रैफ़िक चल रही थी, मैंने छीने तो नहीं दिया, लेकिन बड़ी मुश्किल से उन्होंने छीन लिया मेरे से। और उसके बाद वो भागने की कोशिश की, तो मैं पीछे भागा। जो मुझे काफ़ी लोगों ने कहा कि आपने गलत किया है, लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से राय रुख़्सत का रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहिए, चाहे छोटी-सी भी चीज़ हो, इंसान का वो हक़ और राइट होता है, और वो गलत कर रहे हैं तो आप उसके लिए स्ट्रगल कर सकते हैं। वो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, काफ़ी लोग इख्तिलाफ़ भी कर सकते हैं। और वो फिर छीन के चले गए, मैं पीछे गया उनके बाइक पे, लेकिन वो नहीं मिले। अब सबसे पहली बात तो ये कि जो वो गर्ल्स, लड़कियाँ, जो ख़ास तौर पे ख़वातीन के हवाले से कहूँगा, और ख़ास तौर पे सबको ये मैसेज है कि जब कभी आप ट्रैवलिंग सफ़र कर रहे हो, लोकल पैदल चल रहे हो, तो हमेशा ख़ास तौर पे फुटपाथ पे और इस तरह के एरिये में, तो हमेशा ख़्याल रखें, आपका मोबाइल है, उसमें आपकी बहुत सी चीज़ें होंगी, बहुत सी इन्फॉर्मेशन होगी, तो आप उसका ख़्याल रखें कि वो कोई आपसे छीन ना ले, आपका नुकसान ना हो जाए, बहुत बड़ा लॉस हो जाता है। तो ख़्याल रखें, हमेशा जब भी पैदल चल रहे हों, आप मोबाइल यूज़ ना करें। फुटपाथ पे खड़े हैं, कोई वेटिंग कर रहे हैं, ख़ास तौर पर स्टॉप्स पे मुख्तलिफ़ खड़े होते हैं गर्ल्स और बॉयज़। तो वो मुख्तलिफ़ लोग जो हैं ना, ये इस यानी मैं कहता हूँ लाहौर में ऐसा होता है कि लोग जो है ना, वो धाक लगा के बैठे हुए होते हैं। हर बंदा घात लगा के बैठा हुआ है, किसी न किसी चक्कर में। तो आप अपनी हिफ़ाज़त खुद करें, तो कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है, कोई लॉ नहीं है, कोई कानून नहीं है, जहाँ देखें आपको यही चीज़ें मिलेंगी। तो आप अपनी हिफ़ाज़त ज़रूर करें, ख़ास तौर पे जब भी आप, ये मैंने इससे लेसन लिया है, तो आप भी हमेशा इसको फ़ोकस करें कि कोई भी मौका हो तो आप उसको मोबाइल को यूज़ ना करें, ख़ास तौर पे आप जब रोड पे चल रहे हैं या इस तरह की ट्रैवलिंग कर रहे हैं। दूसरी बात ये कि दूसरा मैसेज ये है कि देखें आप, मैं जहाँ पे ये मोबाइल मेरे से चोरी हुआ, वो मेन कचहरी, लाहौर की सबसे बड़ी कचहरी, जहाँ से इंसाफ़ मिलना है इंसानों को, वहाँ पे ये वाक़या हुआ है। तो आप सोच लें कि इस मुल्क के अंदर जो कानून है और इंसाफ़ के रखवाले हैं, उनके इंसाफ़ का आलम क्या है कि एक मेन रोड जहाँ पे ट्रैफ़िक रवां-दवां है, और पाकिस्तान का सबसे जो ज़्यादा ट्रैफ़िक आप कह लें, हंगम शहर लाहौर, उसके वसत में ये वाक़या हुआ, और कोई पूछने वाला नहीं है, कोई कुछ करने वाला नहीं है, क्या कह सकते हैं उस पे? दूसरी बात ये कि ये देखें ना, हम आम आवाम की बात करते हैं, हमेशा उनके पहलू की बात करते हैं, तो देखिए आम आवाम कहाँ है? हम जैसे लोग जो आम ज़िंदगी गुज़ारते हैं, और वो लोग अशराफिया जिनके साथ एक प्रोटोकॉल, और उन तक पहुँचना क्या, उनके घरों तक उनके जो मुलाज़िम होते हैं, उन तक पहुँचना भी बड़ी मुश्किल बात होती है।
تو عام عوام اور ان کی زندگی کا آپ کمپیریزن کر سکتے ہیں. اس واقعے صرف میں یہ چیزیں جو میں سوچتا رہا اور میرے ذہن میں آئی، کیا کبھی آپ نے نہیں سوچا کہ ہم کیا کر رہے ہیں اپنی زندگی کے ساتھ، اپنے معاشرے کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ، کہ وہ لوگ جو جن کے پاس اقتدار ہے، مختلف عہدوں پہ بیٹھے ہیں، ان لوگوں کے پروٹوکولز دیکھیں اور ان لوگوں کی زندگی کا شاہانہ انداز دیکھیں اور اپنی زندگی دیکھیں کہ آپ کے ساتھ اتنا چھوٹا سا واقعہ بھی ہو جاتا ہے تو آپ کے ساتھ کیا سچویشن بنتی ہے. تو یہ ساری چیز تھی جو میں نے آپ تک ایک میسیج پہنچانا تھا. اور اس سے ایک خاص چیز جو اگلی میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دیکھیں، میں موبائل تو اتنا قیمتی انسان کی زندگی سے قیمتی نہیں ہوتا اور انسان کے ان معاملات کے، لیکن میرا کوئی 15-20 سال کا ڈیٹا تھا جو مجھے کوئی 3 سے 4 دن میں اس ڈسٹربنس پہ رہا. موبائل تو لینے کا سوچا ہی نہیں ہے، میں اس فیز سے باہر ہی نہیں نکل سکا جو کہ مجھے بار بار اس چیز پہ لے کے جاتا تھا کہ میرا ڈیٹا میرا ڈیٹا. میری غلطی بھی ہے اس میں کہ میں نے اس کو ڈرائیو وغیرہ پہ ڈالا ہوا تھا مختلف. آپ تک بھی یہ بات پہنچا دوں کہ آپ بھی اپنی ڈرائیو واٹس ایپ پہ خاص طور پہ اپنا کوئی جی میل اکاؤنٹ دیں، اس کے علاوہ ڈرائیو پہ اپنا ڈیٹا سیو کریں، اس کو ہمیشہ ایکسیس دیں. اس کے بعد فوٹوز میں اس کو ایکسیس دیں، گوگل ڈرائیو پہ ڈالیں، ون ڈرائیو پہ ڈالیں. یعنی ڈیٹا آپ کا کہیں نہ کہیں محفوظ ہونا چاہیے. کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے، واقعہ ہو سکتا ہے، موبائل آپ کا ہے تو وہ لاس ہونے پہ بہت بڑا دکھ اور نقصان، اور انسان جس سچویشن میں جاتا ہے وہ میں نے فیل کیا. بہت زیادہ ڈسٹربنس ہو جاتی ہے. میرا بہت زیادہ ڈیٹا تھا، خاص طور پہ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ میرا ڈرائیو پہ بھی ڈیٹا محفوظ رہا، پکچرز وغیرہ اور باقی ساری چیزیں جو میری 15-20 سال کا ڈیٹا تھا تو وہ محفوظ رہا. لیکن میری ویڈیوز تھی، میں نے ویڈیوز تقریباً 15 سے 20 دن کی ریکارڈ کی ہوئی تھیں اور ایڈیٹنگ کی ہوئی تھی، کافی کام کیا ہوا تھا. وہ چلا گیا. ایک بے چینی تھی جب تک مجھے نہیں پتا تھا کہ میرا ڈیٹا سیو رہے گا نہیں رہے گا. جنہوں نے موبائل چھینا وہ اس کے ساتھ کیا کریں گے. میرا پرسنل ڈیٹا تھا، ساری معلومات، ساری چیزیں. تو بہت ایک ڈسٹربنس ہوئی، بے چینی رہی، اضطراب رہا، ایک عجیب کیفیت رہی جس کا کوئی مطلب کوئی بات کرنے سے دلاسا دے تو آپ کو سمجھ نہیں آ سکتی. تو وہ سچویشن تھی. لیکن اللہ کا شکر ہے الحمدللہ الحمدللہ اچھے لوگوں کی صحبت اور ان کا تعلق اور ان چیزوں کی وجہ سے اور اپنے ٹیچر شیخ کی وجہ سے 4 دن کے بعد جا کے مجھے جو روحانی ہے، جو میری عجیب کیفیت تھی. اور اس کو میں ہمیشہ سمجھتا ہوتا ہوں، یہ ایک کے بعد ایک حادثہ ہوا تو میں اس کو ہمیشہ سمجھتا ہوں یہ کسی گناہ کی سزا ہوتی ہے. میں جب اپنا محاسبہ کرتا ہوں سوچتا ہوں تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ کسی نہ کسی انسان کی اپنی غلطی کی وجہ سے. اور ایسا ہی تھا، انسان سے غلطی ہوتی ہے اور غلطی ہمیشہ میں تو اس کو پازیٹیو وے میں لیتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ نقصان جو ہوا تو مجھے غلطی کا اپنا ادراک ہو گیا. اس کچھ عرصے پہلے میرا ایکسیڈنٹ بھی ہوا تھا تو میں اسی غلطی تھی اور مجھے ادراک ہو گیا تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی. تو اللہ کا شکر ہے کہ اس کے بعد یہ مسئلہ حل ہوا. اور پھر چوتھے دن جا کے کہتے ہیں نا تعلق والے جو لنک والے ہوتے ہیں، کسی صحبت والے، ان کو وہ اکیلا نہیں چھوڑتے. اللہ کا شکر ہے چوتھے دن ہی مجھے ایک روحانی جو ہے خواب آیا اور اس کے ذریعے میری جو بے چینی تھی، جو میرا اضطراب تھا، عجیب کیفیت تھی، اور وہ مجھے اس پہ بہت بہت سکون ہوا. میں اپنی بے چینی اور سب کچھ بھول گیا اس دن. وہ ایک سکون کا جو ہوتا ہے نا دلاسا اور ایک تھاپڑا، وہ میرے کندھوں پہ آیا اور میرے دل کو سکون ملا. اور اس کے بعد الحمدللہ میں کافی بہتر ہوا. اور اسی شام کو پھر میں نے موبائل نیا لیا اور آج آپ کے ساتھ مخاطب ہوا. ایک آدھ دن کی سیٹنگ تھی تو موبائل کی، اس کے بعد آپ سے آج مخاطب ہوں. تو یہ ساری چیزیں تھیں میرے ذہن میں. آخری بات ایک کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ میں جب مجھے باجی ملی ہیں چھوٹی میری تو وہ مجھے کہتی ہیں کہ موبائل میں نے بتایا گم ہو گیا. تو وہ بہت زیادہ بد دعائیں دینے لگ گئی جنہوں نے موبائل چھینا اور اس طرح کی چیز. تو یعنی اپنا ایک مزاج ہوتا ہے، طبیعت. تو میں نا جب میرے سے موبائل چھینا گیا میں سوچتا رہا، میں نے بد دعا نہیں دی ان کو، کچھ غلط نہیں کہا. صرف میرے ذہن میں ایک آیا تو وہ بھی ان کو اس مقام تک لانے والا کون تھا. یہ سوسائٹی، یہ معاشرہ جہاں پہ جاب، بے روزگاری اور یہ چیزیں ساری چل رہی ہوں، تو وہ لوگ کوئی شوقیہ پن سے تو نہیں آتے. ان کو بھی پتہ ہے ہم نے نقصان ہے، کل کو ہم پکڑے جائیں گے اور زندگی مشکل ہو جائے گی، ہمارے گھر، فیملی سب کچھ ہے. تو یہ معاشرہ، سوسائٹی، ہم لوگ صرف بات کرتے ہیں جو ایکشن، جو ری ایکشن، جو یہ چیزیں اس طرح کی معاشرے میں ہوتی ہے، ہم اس کی گہرائی تک نہیں جاتے کہ اس کی وجوہات کیا ہیں. تو اس کی وجہ مجھے سمجھ آئی تو میں نے تو ان کو کچھ نہیں کہا. اللہ تعالیٰ ہی انہیں ہدایت دے اور کسی اور کا نقصان نہ ہو. میں اس لیے آج میں میسیج پہنچانا چاہتا تھا کہ آپ بھی اس چیز کا خاص طور پہ خیال رکھیں. تو اللہ کا شکر ہے اب ہر روز آپ سے مخاطب ہوں گا اور اب واپسی ہو گئی ہے اور بے چینی بھی الحمدللہ
اب ٹھیک ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ روزانہ ہی ایک ویڈیو کے ذریعے آپ سے جو ہے ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔